بلوچستان کی سرزمین میں معدنیات کی بے شمار خزانے موجود ہیں، جسے استعمال میں لیا جائے تو پورے ملک کی تقدیر بدل جائے۔ دلیری اور جفاکشی میں بلوچستان کے لوگ کسی سے کم نہیں، غیرت اور شجاعت ان میں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے۔ عزت کی خاطر سر کٹا لیتے ہیں مگر کسی کے آگے سر جھکانے کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ اسی لیے قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا تھا، بلوچستان بہادر اور حیرت پسند لوگوں کی سرزمین ہے۔ انہوں نے بلوچستان کو اپنا پسندیدہ ترین صوبہ قرار دیا۔ زیارت جو آج بھی ہمارے عظیم قائد کے حوالے سے بلوچستان کا اہم ترین مقام ہے، زیارت ریزیڈنسی آپ اس روڈ پر دیکھ سکتے ہیں۔ چاہی جس کے پہاڑوں نے ان جوہری دھماکوں کی بازگش سنی جو ہماری دفاعی طاقت کا ثبوت ہے، جس کی گونج نے دشمن کے دلوں کو لرزا کر رکھ دیا ہے۔ ان کا اٹھنے والا ایک ایک قدم زمین پاکستان کی محبت کا اظہار ہے۔